अस्सलाम वालेकुम मदर्स। खून का रंग माहवारी के दौरान सेहत के किन मसाइल के बारे में बताता है? लाल रंग के अलावा गुलाबी रंग का, सफ़ेद रंग का या पानी जैसा, ब्राउन रंग का, सुर्खी माइल ग्रे रंग का, गाढ़ा और जमा हुआ खून और ऑरेंज खून आने की क्या वजूहात होती हैं? इसके साथ साथ माहवारी के चंद मसाइल और इनका हल हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल मदर डायरी को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ख्वातीन में एक माहाना साइकिल होता है जिसे हैज़ या पीरियड या माहवारी कहते हैं। इसमें बच्चादानी का अस्तर टूट जाता है और जिस्म से गंदे खून को वजाइना के ज़रिए छोड़ देता है। इसके तौलीदी निज़ाम और जिस्म के मुख्तलिफ फ़ज़ा पर असरात होते हैं। नौजवान लड़कियां अक्सर जिनकी उम्र 8 से 15 साल के दरमियान होती है, इस वक्त वो अपने पहले हैज़ या माहवारी का तजुर्बा करती हैं। ज़्यादातर ख्वातीन हर 28 दिनों में अपने हैज़ का दोबारा तजुर्बा करती हैं, लेकिन बालिग ख्वातीन में 21 से 35 दिन का हैज़ भी आम है। 13 साल से ज़्यादा उम्र की लड़कियां ज़्यादा से ज़्यादा 21 से 45 दिन तक के ज़्यादा बेकायदा हैज़ का तजुर्बा कर सकती हैं। पीरियड्स का सारा सिस्टम हार्मोन्स पर डिपेंड करता है। पीरियड्स का दौरानिया 3 से 7 दिन का होता है, जिसमें कुछ ख्वातीन को ज़्यादा और कुछ को कम ब्लीडिंग होती है। बाकायदा हैज़ इस बात की अलामत है कि आपका जिस्म मामूल के मुताबिक काम कर रहा है। आपको बाकायदा हैज़ होना बहुत ज़रूरी है जब तक कि आप हामला ना हो, बच्चे को दूध ना पिलाती हो, पोस्ट मेनोपॉज़ल ना हो या कोई तिब्बी हालत हो जिसकी वजह से आपका हैज़ रुक जाए। बेकायदा तकलीफ दे या भारी हैज़ सेहत के संगीन मसले की अलामत हो सकते हैं। बेकायदा हैज़ औरतों में प्रेगनेंसी के मसाइल का भी सबब बनता है। हैज़ का खून सुर्ख के अलावा भी कुछ अलग रंग का होता है, जो कि किसी भी औरत की अंदरूनी सेहत को जाहिर करता है। माहवारी के हवाले से किसी भी किस्म की बात करना हमारे मुआशरे में सख्त मायूब समझा जाता है। यही वजह होती है कि इस हवाले से बहुत सारे मसाइल के बारे में ख्वातीन को जब पता चलता है तब तक पानी इनके सर से ऊपर गुजर चुका होता है, यानी बहुत देर हो चुकी होती है। ख्वातीन के अंदर हर महीने आने वाली माहवारी इनकी सेहत की अलामत होती है। माहवारी के दौरान खून के रंग की तब्दीली। खून का रंग और साख्त हर माह या हर एक मुद्दत के दौरान तब्दील हो सकता है। हार्मोनल तब्दीलियाँ या आपकी खुराक, तर्ज ज़िंदगी, उम्र और माहौल सभी खून के दौरानिए में मसाइल का सबब बन सकते हैं। दौरान खून बहाव में तब्दीलियों के मुताबिक सुर्ख या गहरे भूरे रंग तक से मुख्तलिफ हो सकता है। इन्फेक्शन, हमल और गैर मामूली मामलात में सर्विकल कैंसर खून के गैर मामूली रंग बेकायदा खून का सबब बन सकता है। वो ख्वातीन जो गैर मामूली तौर पर तवील या भारी माहवारी का तजुर्बा करती हैं, इन्हें डॉक्टर से मिलकर इस चीज़ को डिस्कस करना चाहिए। माहवारी में आने वाला खून और ख्वातीन की सेहत। माहवारी के दिनों में खारिज होने वाले खून की रंगत से बहुत सारे मसाइल का पता लगाया जा सकता है। इसका रंग, इसकी मकदार वगैरह बहुत सारी ख्वातीन की अंदरूनी बीमारियों का हाल बता सकते हैं, जैसा कि गुलाबी रंग का खून। अगर माहवारी के दौरान आने वाले खून की रंगत गुलाबी या हल्के सुर्ख रंग की हो तो इससे पता चलता है कि आपके जिस्म में एस्ट्रोजन नामी हार्मोन की मकदार की कमी है। आमतौर पर यह रंग इन ख्वातीन का होता है जो कि फिजिकल स्पोर्ट्स में हिस्सा लेती हैं, भाग दौड़ के काम करती हैं, लेकिन मुस्तकिल एस्ट्रोजन की कमी हड्डियों के बरबरेपन का बाइस बन सकती है। ऐसी ख्वातीन में 40 साल के बाद हड्डियों की कमजोरी की बीमारी सामने आने लगती है। सफ़ेद या पानी जैसा खून। अगर माहवारी के दौरान खून की रगत पानी जैसी हो या बहुत ही हल्की सुर्खी वाली हो तो ये रंग कमजोरी की अलामत होता है। इससे जाहिर होता है कि इस औरत के जिस्म में ताकत की बहुत कमी है। बाज़ औक़ात ओवरी के कैंसर की निशानी भी इसी रंगत से होती है। ब्राउन रंग का खून। बच्चेदानी में बाज़ औक़ात ब्लड जमा रह जाता है जो कि माहवारी के दौरान खारिज होता है। इस रंग के खून का आना किसी परेशानी का बायस नहीं होता और ये एक नॉर्मल अमल है। ऐसा बाज़ औक़ात हो जाता है। गाढ़ा और जमा हुआ खून। माहवारी के दौरान बाज़ औक़ात गाढ़ा सुर्ख रंग का जमा हुआ ब्लड आता है। इसका मतलब ये होता है कि आपके जिस्म में एस्ट्रोजन का लेवल बढ़ गया है और प्रोस्टेजेन नामी हार्मोन की मकदार कम हो गई है। लोथड़ों की सूरत में खारिज होना इस बात की भी निशानी होती है कि जिस्म का हार्मोन का निज़ाम ठीक काम नहीं कर रहा है। इसके अलावा बच्चेदानी या ओवरी में किसी किस्म की रसोली होने की सूरत में ऐसा हो सकता है। सुर्खी माइल ग्रे खून। इस तरह के ब्लड के दो मतलब हो सकते हैं। अगर आप हामला नहीं है तो इसका मतलब ये है कि आपके अंदर किसी किस्म का इन्फेक्शन मौजूद है जिसकी वजह से ये रंगत है, और अगर हामला है तो इसका मतलब ये होता है कि हमल ज़ाया हो गया है। इस हवाले से आपको अपनी डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। सुर्ख खून। अगर माहवारी के दौरान रंगत सुर्ख हो तो ये सेहतमंदी की अलामत होता है, लेकिन इसके साथ साथ इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए कि इसकी मिकदार क्या है और माहवारी के दौरान ज़्यादा दर्द ना हो। तो ये सब चीज़ें सेहतमंद माहवारी की अलामत होती है। ऑरेंज खून। ग्रे और ऑरेंज ब्लड का आना इस बात की दलील है कि
جسم کے اندر انفیکشن موجود ہے جو کہ اس طرح کے رنگ کا سبب بن رہا ہے۔ اگر اس کے ساتھ ساتھ درد بھی ہو اور بری بو بھی آئے تو فوری طور پر ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے۔ اب بات کرتے ہیں حیض کے چند مسائل اور ان کے علاج کی۔ حیض کے مسائل کیا ہیں؟ حیض کے دوران اکثر مختلف قسم کی تکلیف وہ علامات پیدا ہوتی ہیں۔ پری مینسٹرل سنڈروم PMS سب سے زیادہ عام مسئلہ ہے جس میں ہلکا درد اور تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے، لیکن علامات عام طور پر اس وقت دور ہو جاتی ہیں جب آپ کا حیض شروع ہوتا ہے۔ لیکن اس میں حیض کے دیگر سنگین مسائل بھی ہو سکتے ہیں، جیسا کہ حیض جو کہ بہت زیادہ اور بہت کم ہو یا مکمل طور پر ہو ہی نہ۔ یاد رکھیں کہ ایک نارمل حیض کا مطلب ہر عورت کے لیے مختلف ہوتا ہے۔ ایک سائیکل جو آپ کے لیے باقاعدہ ہے وہ کسی اور کے لیے غیر معمولی ہو سکتا ہے۔ اگر آپ اپنے حیض میں کوئی اہم تبدیلی محسوس کرتے ہیں تو اپنے ڈاکٹر سے بات کرنا ضروری ہے۔ حیض کے کئی مختلف مسائل ہیں جو کہ آپ کو ہو سکتے ہیں، جس میں سب سے پہلے ہے PMS قبل حیض سنڈروم۔ PMS آپ کی مدت شروع ہونے سے 1 سے 2 ہفتے پہلے ہوتا ہے۔ کچھ خواتین میں جسمانی اور جذباتی علامات ظاہر ہوتی ہیں۔ کچھ عورتیں ان مختلف علامات کا سامنا کرتی ہیں اور کچھ کو بالکل علامات کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ PMS کی وجہ سے چڑچڑاپن، کمر کا درد، سر درد، چھاتی کا درد، مسالے دار کھانے کی خواہش، اپارہ، ضرورت سے زیادہ تھکاوٹ، ذہنی دباؤ، بے چینی، کشیدگی کے جذبات، نیند نہ آنا، قبض، اسہال اور پیٹ درد وغیرہ ہو سکتے ہیں۔ آپ ہر ماہ مختلف علامات تجربہ کر سکتی ہیں اور ان علامات کی شدت بھی مختلف ہو سکتی ہے۔ بھاری حیض، یہ ایک اور حیض کا مسئلہ ہے۔ اس میں بہت زیادہ خون آتا ہے، اسے منوریا بھی کہا جاتا ہے۔ بھاری حیض معمول سے زیادہ خون بہانے کا باعث بنتا ہے۔ اس حالت میں حیض کا دورانیہ 5-7 دن کی اوسط سے بھی زیادہ ہو سکتا ہے۔ زیادہ تر یہ مسئلہ ہارمون کی سطح میں امبیلنس کی وجہ سے ہوتا ہے، خاص طور پر پروسٹیجن اور ایسٹروجن۔ بھاری یا باقاعدہ حیض سے خون بہنے کی دیگر وجوہات میں بلوغت، ویجائنا کا انفیکشن، یوٹرس میں سوزش، غذا یا ورزش میں تبدیلیاں اور غیر کینسر والے بچہ دانی کے ٹیومر شامل ہیں۔ غیر حاضر حیض، بعض صورتوں میں خواتین کو حیض ہوتا ہی نہیں ہے، اسے امینوریا کہا جاتا ہے۔ پرائمری امینوریا اس وقت ہوتا ہے جب آپ کو 16 سال کی عمر تک اپنا پہلا حیض نہیں آتا۔ یہ خواتین کے ریپروڈکٹیو سسٹم کی پیدائشی خرابی یا پیوبرٹی میں تاخیر کی وجہ سے ہو سکتا ہے۔ ثانوی امینوریا اس وقت ہوتا ہے جب آپ 6 ماہ یا اس سے زیادہ اپنے باقاعدہ حیض کو روکتے ہیں۔ نوعمروں میں پرائمری امینوریا اور سیکنڈری امینوریا کی عام وجوہات میں اچانک وزن میں اضافہ یا کمی، پیدائش پر قابو پانا، حمل اور ہائپر تھائرائیڈزم شامل ہے۔ جب بالغوں کو حیض نہیں آتا تو عام وجوہات اکثر مختلف ہوتی ہیں۔ ان میں پیدائش پر قابو پانا، شرونی کی سوزش، پریگنینسی پرابلمز اور بچے کو ماں کا دودھ پلانا شامل ہے۔ اگر آپ کو ایک دفعہ حیض نہیں ہوا تو اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ حاملہ ہیں۔ اگر آپ کو شک ہے کہ آپ حاملہ ہیں تو آپ اس صورت میں اپنا حمل کا ٹیسٹ ضرور لیں۔ تکلیف دہ حیض نہ صرف حیض معمول سے کم یا زیادہ ہو سکتے ہیں بلکہ تکلیف دہ بھی ہو سکتے ہیں۔ PMS کے دوران درد عام ہوتا ہے اور وہ اس وقت بھی ہوتا ہے جب آپ کی بچہ دانی سکڑ جاتی ہے، لیکن کچھ خواتین کو شدید درد کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اسے ڈسمینوریا بھی کہا جاتا ہے۔ انتہائی تکلیف دہ حیض ممکنہ طور پر کسی بنیادی طبی مسئلے کی وجہ سے ہوتا ہے، جیسے فائبرائڈ، شرونی کی سوزش کی بیماری اور بچہ دانی کے باہر ٹشو کی غیر معمولی نشوونما یا اینڈومیٹریوسس۔ ان مسائل کا حل علاج اس بات پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ حیض کی بے قاعدگیوں کی وجہ کیا ہے۔ یہ کچھ ایسے طریقے ہیں جو آپ گھر پر آزما سکتے ہیں تاکہ اپنے حیض کو معمول پر لا سکیں۔ صحت مند وزن کو برقرار رکھیں۔ آپ کے وزن میں تبدیلی آپ کے حیض کو متاثر کر سکتی ہے۔ اگر آپ کا وزن زیادہ ہے یا موٹاپا ہے تو وزن کم کرنے سے آپ کے حیض کو باقاعدہ کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ متبادل کے طور پر انتہائی وزن میں کمی یا کم وزن کی وجہ سے حیض کی بے قاعدگی ہو سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ صحت مند وزن کو برقرار رکھنا ضروری ہے۔ جن خواتین کا وزن زیادہ ہوتا ہے ان کے حیض کا بے قاعدہ ہونے کا زیادہ امکان ہوتا ہے، اور صحت مند وزن رکھنے والی خواتین کے مقابلے میں بھاری خون بہنے اور درد کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اگر آپ کو شک ہے کہ آپ کا وزن آپ کے حیض کو متاثر کر رہا ہے تو اپنے ڈاکٹر سے بات کریں، وہ آپ کو وزن کم کرنے یا بڑھانے کے بارے میں معلومات فراہم کر سکتے ہیں۔ روزانہ ورزش کریں۔ ورزش کے بہت سے فوائد ہیں جو آپ کے حیض کو باقاعدہ کرنے میں مدد کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کو صحت مند وزن تک پہنچنے یا برقرار رکھنے میں مدد دے سکتا ہے، اور عام طور پر پولیسسٹک اووری سنڈروم PCOS کے علاج کے طور پر تجویز کیا جاتا ہے۔ PCOS حیض کی بے قاعدگی کا سبب بن سکتا ہے۔ ایک حالیہ کلینکل ٹرائل کے نتائج سے پتہ چلتا ہے کہ ورزش پرائمری ڈسمینوریا کا مؤثر طریقے سے علاج کر سکتی ہے۔ کالج کے 70 طلباء جن کو پرائمری ڈسمینوریا تھا، انہوں نے ٹرائل میں حصہ لیا اور ٹرائل کے رزلٹ شاندار تھے۔ ورزش سے بہت ساری خواتین میں حیض کے مسائل کم ہوئے تھے۔ حیض کے مسائل کا علاج
علاج کی قسم اس بات پر منحصر ہوگی کہ آپ کے حیض کے ساتھ کیا مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ پیدائش پر قابو پانے والی گولیاں PMS کی علامات کو دور کر سکتی ہیں اور ساتھ ساتھ باری بہاؤ کو کنٹرول کرتی ہیں۔ اگر عام بہاؤ سے زیادہ بلیڈنگ ہے یا آپ کو ہارمونل ڈس آرڈر کا مسئلہ ہے تو اپنے ہارمونز کو بیلنس کریں۔ اگر آپ کے ہارمونز بھی بیلنس ہو گئے تو آپ کے پیریڈز ریگولر ہو جائیں گے۔ ڈسمینوریا ہارمون کی وجہ سے بھی پیریڈز میں پرابلم آ سکتی ہے، لیکن آپ کو اس مسئلے سے نپٹنے کے لیے مزید طبی علاج کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ مثال کے طور پر اینٹی بائیوٹک کا استعمال سوزش کی بیماری کے علاج کے لیے کیا جاتا ہے۔ اسی طرح تمام ڈاکٹرز آپ کے مسئلے کو دیکھ کر اسی کے مطابق آپ کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں۔ تو یہ تھا ہماری آج کی ویڈیو کا ٹاپک۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ ہمارے چینل مدر ڈائری کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کریں۔ اپنا خیال رکھیں، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔